मसलकन सूफियों की राहों पर हैं। मसलक इनका क्या है? मजहब अलग है, मसलक अलग है, दीन अलग है। दीन इस्लाम है, दीन किसी मजहब का नाम नहीं है। मजहब वो है जो लोगों ने अपने तई बनाए, उनको क्या कहा जाता है? मजहब। और दीन वो है जो अल्लाह ताला ने अपने नबी के जरिए इस उम्मत के ऊपर नाजिल फरमाया है। तो ये मसलकन सूफियों की राहों पर है। और ये सूफी, ये नक्शबंदी, सहरवर्दी, साबरी, कलियरी है ना, रिफाई, बदवी, चिश्ती, ये तमाम सब सूफियों की राहें इन राहों, इन सिलसिलों में हैं। और अकीदे में और मनहज में ये मातुरीदी और अशरी, मातुरीदी और अशरी हैं। और सिलसिले तसव्वुफ में तमाम सिलसिलों से ये मुंसलिक हैं। जो तसव्वुफ के सिलसिले अभी मैंने बताए हैं, कादरी, चिश्ती, नक्शबंदी, सहरवर्दी, तमाम सब, इन तमाम सिलसिलों से ये मुंसलिक हैं। बिल्कुल इस तरह जिस तरह कि इनके भाई बरेलवी अकीदे के लोग जो हैं, अकीदतन ये हनफी अकीदे में, बरेलवी अकीदे और मनहज और मसलक में ये मुख्तलिफ, बिल्कुल वही मनहज, वही मजहब, वही अकीदा, बिल्कुल जैसे बरेलवियों का है और बिल्कुल इन्हीं का है। तो बरेलवी भी हनफी, देवबंदी भी हनफी, बरेलवी मसलकन सूफियों और संतों की राह पर चलने वाले, तो देवबंदी भी इन्हीं सूफियों की राह पर चलने वाले। बरेलवी अकीदे में मातुरीदी और अशरी हैं, तो देवबंदी भी मातुरीदी और अशरी हैं। बरेलवी, चिश्ती, कादरी, सहरवर्दी, नक्शबंदी, अबुल अलाई, मुजद्दिदी और ये तमाम सब फिरकों यानी सिलसिलों के अंदर मुंसलिक हैं। तो देवबंदी भी चिश्ती, कादरी, नक्शबंदी, सहरवर्दी हैं। बरेलवी फिक्री तौर पर शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह को अपना इमाम तस्वुर करते हैं, तो देवबंदी भी शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह को अपना इमाम, अपना पेशवा तस्वुर करते हैं। अगर कहीं फर्क आता है देवबंदियत और बरेलवियत में, तो आगे चल करके ये आता है कि देवबंदी उसूल और फुरू में मोहम्मद कासिम नानोतवी और रशीद अहमद गंगोही की तकलीद करते हैं। असल और फुरू में मोहम्मद कासिम नानोतवी और रशीद अहमद गंगोही की तकलीद करते हैं। और बरेलवी अपने इमाम अहमद रजा खान साहब, उनको अपना पेशवा, उनको अपना रहबर और उनको अपना इमाम तस्वुर करते हैं। ये एक बुनियादी फर्क है। और एक और बुनियादी फर्क है, और वो बुनियादी फर्क देवबंदी और बरेलवी में यह है कि बरेलवी जो भी बात कहता है, अकीदे की हो या मजहब की हो या मसलक की हो या सूफियों की बातें हों या अकीदों की बातें हों या ये तमाम सब बातें जो हैं वो डंके की चोट पर कहता है। बरेलवी जो भी कहता या करता या लिखता है वो डंके की चोट पर दुनिया के सामने बयान करता है, अपने मसलक, अकीदे, सिलसिले तसव्वुफ का वो ऐलान करता है। मगर देवबंदी और बरेलवी में यही एक और बुनियादी फर्क यह है कि देवबंदी हजरात यही सब कुछ करते हैं, लेकिन सब पर्दे की आड़ में करते हैं। सब किसकी आड़ में करते हैं? पर्दे की आड़ में करते हैं। बज़ाहिर वो बरेलवियों को ताने देते हैं और उन्हें कबूरी कहते हैं और उन्हें मुशरिक और बिदती कहते हैं और उन्हें नियाज और फातह करने वाला कहते हैं, लेकिन बबातिन यही लोग अपनी किताबों के अंदर अपने अंदरूनी तौर पर आपस में ये लोग जो है वही काम करते हैं, लेकिन ये अपनी किताबों में ये तमाम सब लिखते हैं, अवाम के सामने ये बातें बयान नहीं करते। लेकिन पर्दे की आड़ में ये लोग आपस में मुफाहमत और आपस में दोस्ती के हाथ बढ़ाने की बहुत कोशिशें कर रहे हैं, दोनों मिलने की कोशिश कर रहे हैं। हनफी देवबंदी जो हैं उनकी बहुत कोशिश है बरेलवियों को मना लें, दना लें ताकि ये एक हो जाएं, लेकिन बरेलवी इनको तो मुंह भी नहीं लगाता। ये तो अगर मस्जिद में घुस जाए तो इन्हें मस्जिदें धुलवाता है बरेलवी, बहुत दूर भागता है देवबंदियों। वहाबियों से तो बात ही नहीं करते, कहते ये लोग तो खर्रे लोग हैं, इनसे तो छोड़ो, ये तो खुले काफिर हैं, सीधे कहते। लेकिन देवबंदियों को ये कहते हैं ये चूहे हैं, चूहों की तरह बिलों के अंदर घुस करके और इस तरह जड़ें काटते हैं। जैसे ममलकत अरबिया के अंदर, सऊदी अरबिया के अंदर हमारे मुल्कों के बहुत घुस आए हुए चूहे मौजूद हैं, यहाँ भी चूहे मौजूद हैं। ये शेर बन करके मैदान में नहीं आते हैं, ये चूहों की तरह कतर कतर काटते हैं ये लोग, समझ रहे हैं। जहां मौका मिलता है और जहां नहीं मिला वहां बिलों में घुस जाते हैं। हाँ हम भी वही, तुम भी वही, सब कुछ, हम भी मुआहिद, तुम भी मुआहिद। लेकिन ये मुनाफिक है दरअसल। गलत कहने का मतलब यह है कि जिस तरह अब ये आपस में मिलने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन बरेलवी इनको अपने आगे अपने जो है करीब भी फटकने नहीं देते हैं। और जिस तरह से बरेलवी जमात के लोग और उसके उलमा शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह को, इब्न क़य्यिम जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह को, मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी रहमतुल्लाह अलैह,
جو توحید کے بانی اور مبانی مملکت سعودی عربیہ میں 100 سال سے ہیں، اور انہوں نے جو ہے الحمدللہ توحید کی دعوت سے اس مملکت کے گوشوں گوشوں کو جو ہے منور و مجلہ کیا، اور شرک اور بدعات کی اور خرافاتیں جو تھیں اس کو ختم کیا، اور اللہ تعالیٰ نے اسی توحید کی بدولت اور اسی توحید کی نعمت کے بدلے یہ مملکت سعودی عربیہ یہاں کو عطا فرمائی، اسی دعوت محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کی دعوت کی برکت سے، اللہ کے فضل و کرم سے یہاں امن و امان سب کچھ ہے۔ تو محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کو، ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کو، امام ابن قیم جوزی رحمۃ اللہ علیہ کو بریلوی جو ہے نا یہ کافر کہتے ہیں، نجدی کہتے ہیں کہ یہ فتنہ ہے، یہ وہابی کافر ہیں، یہ سب کافر ہیں، بلکہ بریلویوں کا تو یہاں تک عقیدہ ہے کہ ابن تیمیہ، محمد بن عبد الوہاب، یہ تمام سب لوگ، یہ لوگ جہنم کے کتے ہیں، اور جہنم کے دروازے کے اوپر یہ کتے بن کے رہیں گے، نعوذ باللہ۔ ان کا فتویٰ ہے ان کے امام کا، اور وہ علل اعلان کہتے ہیں، اور وہ ڈنگے کی چوٹ پر کہتے ہیں، وہ مجلسوں میں کہتے ہیں، ہر جگہ کہتے ہیں مجھے ان سے شکوہ نہیں، مجھے ان سے کوئی گلہ نہیں۔ کیوں؟ وہ تو کھلے، وہ تو بدعقل ہیں، وہ جاہل ہیں، اکڑ ہیں، گنوار ہیں، انہیں اللہ کی قسم علم نہیں ہے، انہیں تعلیم نہیں ہے، ان کے مولویوں نے ان کے عوام کو گمراہ کیا ہوا ہے۔ لیکن اللہ کا شکر ہے جس کے سامنے توحید و سنت کی دعوت ہو جاتی ہے وہی بریلوی پھر دیوبندی نہیں بنتا ہے، وہ دوڑ کر کے نیچے ہی آ کے زمین کے اوپر اس کا پیر رکتا ہے، وہ بیچ میں کھجور کے اوپر نہیں اٹکتا۔ سمجھ رہے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے الحمدللہ۔ تو یہی سب بریلوی کرتے ہیں، لیکن یہی سب، آئیے میں پردہ اٹھاؤں حقیقت سے کہ یہی سب دیوبندی بھی کر چکے ہیں اور کر رہے ہیں۔ لیکن جب یہی لوگ علماء سعودی عربیہ کے اندر آتے ہیں یہاں کے ٹکٹ پر اور بیٹھ کے مرغیاں اور بکرے چڑھاتے ہیں اور یہاں سے صدقے اور خیرات اور چندے بٹور کے لے جاتے ہیں، تو یہی علماء یہاں بیٹھ کر کے کہتے ہیں ہم بھی وہی ہیں جو اے سعودیہ کے لوگ ہو، آپ ہو، وہی ہو، ہم محمد بن عبد الوہاب کو مانتے ہیں، ہم یہ کرتے ہیں، ہم وہ کرتے ہیں۔ لیکن مسلمانوں اب یہ پردہ میں اٹھا رہا ہوں، ذرا آپ بھی آنکھیں کھولو اور ان کی کتابیں اٹھاؤ اور دیکھو کہ ان دیوبند کے علماء نے، دیوبند کے مولویوں نے محمد بن عبد الوہاب، ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ، ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، ان کے بارے میں کیا کیا گند پھیلائی ہے، اور وہ کتابیں آج بھی موجود ہیں اور آج بھی ان کتب خانوں میں بک رہی ہیں اور چھپ رہی ہیں، لیکن وہ اردو میں ہیں، عربی میں نہیں ہیں۔ کیوں؟ عربی میں آئیں گی تو ان کے بھانڈے پھوٹیں گے، عربی میں آئیں گی سعودیوں کو پتہ چلے گا، عربی میں آئیں گی یہاں کے مشائخ اس کے اوپر مطلع ہوں گے، اور پھر ان کا آنا جانا بھی بند ہو سکتا ہے، ان کی اوپر پابندیاں بھی لگ سکتی ہیں۔ لیکن یہ سب اردو میں ہے، یہ سب دیکھیں، یہی گالیاں دیتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں، جس طرح سے کہ بریلوی ان مشائخ کو گالیاں دیتے ہیں۔ میں کسی کا دفاع نہیں کر رہا، لیکن میں ایک پردہ اٹھا رہا ہوں، میں کہتا ہوں کہ جب بھائی تم وہ ہو تو پھر چھپ کے کیوں رہتے ہو؟ کھل کے آؤ سامنے، کیوں منافقت کی چادریں اوڑھ کے بیٹھے ہو؟ اس لیے ہمیں یہ محنت کرنا پڑ رہی ہے، تم کھل کے آ جاؤ نا سامنے، کیوں چھپ کر کے؟ صاحب چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، کیسا پردہ ہے کہ چلمن سے لگے بیٹھے؟ ہم یہ کہتے ہیں فیض الباری اٹھائیے، علامہ انور شاہ کاشمیری جو دارالعلوم دیوبند کے شیخ الحدیث تھے اور جنہوں نے بخاری شریف کی شرح لکھی جس کا نام فیض الباری ہے، اس کی جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 42 اٹھائیے، جلد نمبر 1 اور جلد نمبر 2 اور جلد نمبر 4، ان جلدوں کے اندر انور شاہ کاشمیری حنفی دیوبندی نے محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں گالیاں لکھی، وہ میں بھی نوٹ کر رہا ہوں۔ اسی طرح سے محمد حسن سنبھلی حنفی دیوبندی نے اپنی کتاب حاشیہ نظم الفرائض علی شرح العقائد النسبی، اس کے اندر بھی محمد بن عبد الوہاب بن تیمیہ وغیرہ کو گالیاں دیں۔ اسی طرح حبیب احمد کیرانوی دیوبندی حنفی نے اپنی کتاب قواعد فی علوم الفقہ کے اندر ابن تیمیہ اور دیگر مشائخ کو گالیاں دیں۔ ظفر احمد عثمانی کی کتاب جو ہے اعلاء السنن، اس کے مقدمے میں اس نے جو ہے گالیاں لکھی ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کو، جاہل اور گنوار اور نہ جانے کیا کیا کہا۔ چنانچہ قصہ لمبا نہ ہو، چند ایک حوالے میں دے کر کے اپنی بات کو آگے بڑھائے دیتا ہوں۔ انور شاہ کشمیری جو شیخ الجامعہ ہیں، جو شیخ الجامعہ تھے دارالعلوم دیوبند کے، اپنی کتاب فیض الباری علی صحیح البخاری جلد 1 صفحہ نمبر 171 کے اندر لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ اما محمد بن عبد الوهاب النجدي فإنه كان رجلا بليدا قليل العلم فكان يتصارع إلى الحكم بالكفر۔ کہتے ہیں کہ محمد بن عبد الوهاب جو نجد کے اندر پیدا ہوا، وہ جو نجدی تھا وہ پرلے درجے کا بیوقوف اور گنوار آدمی تھا، جاہل تھا، قلیل العلم، بہت تھوڑا علم اس کے پاس تھا،
اور وہ لوگوں کو کافر بناتا تھا. اور لمبی عبارت ہے, میں اتنا بیان کرنے کی مجھے ضرورت بھی نہیں ہے, لیکن یہ انور شاہ کشمیری فیض الباری آج بھی موجود ہے, کوئی بھی جا کر کے دیکھ لے. اسی طرح سے شیخ حسین احمد مدنی جو دارالعلوم دیوبند کے رئیس التدریس